اسلام علیکم ناظرین، روی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ سعودی عرب کے بشمول خلیجی ممالک برطانیہ، انڈونیشیا اور دیگر ممالک میں عید الفطر روایتی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ مسجد الحرام مکہ مکرمہ میں نماز عید الفطر کا سب سے بڑا اجتماع۔ وزیراعلیٰ تلنگانہ کے سی آر نے نئی دہلی میں وزیراعظم نریندر مودی سے کی ملاقات، مختلف مسائل پر ہوا تبادلہ خیال۔ ماہ رمضان مبارک کے بعد بھی مسلمان مساجد کو نمازوں سے آباد رکھیں، صدر مجلس رکن پارلیمان اسد الدین اویسی نے جلسہ یوم القرآن سے کیا خطاب۔ ویسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم کے ہاتھوں سرقے ملوث ٹولی کا پردہ کیا گیا فاش، ماں کی نگرانی میں دو بیٹوں نے کی چوریاں، کمشنر پولیس حیدرآباد کی میڈیا کانفرنس۔ سائبر آباد پولیس کے ہاتھوں دو بدنام زمانہ سارقین گرفتار، لاکھوں روپے مالیاتی اشیاء کی گئیں برآمد، ڈی سی پی مادھوپور زون کی میڈیا کانفرنس۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے اپنے دورے دہلی کے موقع پر جمعے کا روز کافی مصروف ترین گزارا، جہاں انہوں نے وزیراعظم نریندر مودی سے ملاقات کی اور ذرائع کے مطابق نئے زونل نظام کی منظوری، آندھرا پردیش بھون کو تلنگانہ کے حوالے کرنے، نئی ریلوے لائنز اور تعلیمی شعبے کو ریاست میں فروغ دینے کے علاوہ تلنگانہ میں جاری ویلفیئر اسکیمات پر اور کالیشورم آپاشی پروجیکٹس پر اس ملاقات کے دوران تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے اپنے دورے دہلی کے موقع پر جمعے کو کافی مصروف ترین دن گزارا۔ ذرائع کے مطابق انہوں نے وزیراعظم نریندر مودی سے ملاقات کرتے ہوئے نئے زونل نظام کی منظوری، اے پی بھون جس کی تعمیر نظام دکن نے کی تھی اسے تلنگانہ کے حوالے کرنے، نئے ریلوے لائن اور تعلیمی شعبے کو ریاست میں فروغ دینے کے علاوہ تلنگانہ میں جاری ویلفیئر اسکیمات اور کالیشورم آپاشی پروجیکٹ پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا، اور مرکز سے ریاست کو درکار فنڈز جاری کرنے کے لیے بھی نمائندگی کی۔ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے مرکزی وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ سے ملاقات کرتے ہوئے ان سے ہائی کورٹ کی تقسیم اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ 17 جون کو منعقد نیتی آیوگ کے اجلاس میں شرکت کے بعد حیدرآباد واپس ہوں گے۔ مرکزی وزیر ریلوے پیوش گوئل نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر منعقدہ تقریب میں کاچی گڑا تک کریم نگر ٹرین کو جھنڈے دکھا کر روانہ کیا۔ مرکزی وزیر نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کیا کہ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر ملٹی اسٹوری کار پارکنگ بھی تعمیر کی جائے گی، اس کے علاوہ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن کو بھی میٹرو سے مربوط کیا جائے گا۔ مرکزی وزیر ریلوے پیوش گوئل نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر منعقدہ تقریب میں کاچی گڑا تک کریم نگر ریل کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ مرکزی وزیر نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کیا کہ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر ملٹی اسٹوری کار پارکنگ تعمیر کیا جائے گا اور سکندرآباد ریلوے اسٹیشن کو میٹرو سے مربوط کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ وزیراعظم نریندر مودی مہاتما گاندھی کے اصولوں پر چلتے ہوئے مسافرین کو ہر طرح کی سہولت فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ ٹی آر ایس کی رکن پارلیمنٹ کی کویتا نے مرکزی وزیر ریلوے سے اس بات کی نمائندگی کی کہ حیدرآباد سے تلنگانہ کے تمام اضلاع کے ہیڈ کوارٹرز تک ریلوے لائن کا آغاز کیا جائے۔ اس موقع پر نائب وزیراعلیٰ محمد محمود علی، وزیر داخلہ این نرسمہا ریڈی، سابق مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ اور دیگر موجود تھے۔
وزیر داخلہ نائنی نرسمہا ریڈی نے مشیر آباد میں کلیانی لکشمی اور شادی مبارک اسکیم کے تحت چیکس تقسیم کیے۔ بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ لڑکیوں کی شادیوں کے لیے قبل ازیں 51,000 روپے دیا کرتے تھے، تاہم اس میں اضافہ کرتے ہوئے اسے 1,116 روپے کر دیا گیا، جس سے کئی لڑکیوں کے سرپرستوں نے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ سے اظہار تشکر کیا ہے۔ وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی نے مشیر آباد میں کلیانہ لکشمی اور شادی مبارک اسکیم کے چیکس مستحقین کے حوالے کیے۔ بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ لڑکیوں کی شادیوں کے لیے قبل ازیں 51,000 روپے ادا کر رہے تھے، بعد میں اس میں اضافہ کرتے ہوئے 75,000 روپے کیے گئے اور اب اس میں مزید اضافہ کرتے ہوئے 1,116 روپے کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست بھر کی غریب لڑکیوں کے سرپرست وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ سے اظہار تشکر کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیم ملک بھر میں منفرد اسکیم ہے اور اس کی ملک بھر میں ستائش کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن بھی موجود تھے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار آئی پی ایس نے عید الفطر کے موقع پر شہر حیدرآباد کے علاوہ ملک کے تمام مسلمانوں کو عید کی مبارکباد پیش کی اور کہا کہ ہندوستان مختلف تہذیبوں کا گہوارہ ہے، یہاں تمام لوگ آپسی اتحاد سے رہتے ہیں اور عید و تہوار کو خوشی کے طور پر ایک دوسرے کے ساتھ بانٹا جاتا ہے۔ عید کے موقع پر سٹی پولیس کی جانب سے وسیع تر بندوبست کیا گیا ہے اور 5,000 ملازمین پولیس کو تعینات کیا گیا ہے۔ عیدگاہوں اور مساجد پر بھی نگرانی رکھی جا رہی ہے، جبکہ عیدگاہ میرعالم اور مکہ مسجد کے پاس زیادہ فورسز کو تعینات کیا گیا ہے۔ حیدرآباد کے عوام کو، ہندوستان کے عوام کو اور دنیا میں سبھی جگہ جو ہمارے دوست ہیں سب کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ایک مہینے کے فاسٹنگ کے بعد آج ہم لوگ اب عید الفطر کے دن پہنچے ہیں۔ پچھلے ایک مہینے میں رمضان کا جو پاک مہینہ تھا، حیدرآباد میں اور خاص کر کے پرانے شہر میں جو گنگا جمنا تہذیب کا ایک نمونہ پیش کیا گیا، اسے دیکھ کر دل بہت خوش ہوتا ہے۔ رات کے وقت جب شہر کے سبھی سینئر آفیسر مدینہ سے پتھر گھٹی، گلزار ہاؤس، چار مینار، مکہ مسجد کے طرف ہم لوگ رات میں واک کیے اور خاص کر کے روڈ کے دونوں طرف جو ہمارے چھوٹے بنڈی والے، ٹھیلے والے، جو غریب چھوٹے بزنس مین ہیں، ان کے چہرے پر جو خوشی ہم لوگوں نے دیکھی، اسے دیکھ کر بہت اچھا لگا۔ میں آپ لوگوں کو تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پچھلے ایک مہینوں میں ہم لوگ سب مل کر اتنے اچھے طریقے سے جو رمضان کو سیلیبریٹ کیے، آنے والے سمے میں یہ ہم لوگوں کو بہت خوشی دے گا۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ رمضان میں جو بھی دعائیں آپ لوگوں نے مانگی ہیں وہ ضرور قبول ہوگی۔ ایک بار پھر کمشنر ہونے کے ناطے آپ لوگ سب کے طرف سے، حیدرآباد عوام کے طرف سے، ایک بار میں پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے دعا کرتا ہوں کہ ہمارے شہر کو اور زیادہ سے زیادہ اکنامک ڈیولپمنٹ دیں، سب کو خوش رکھیں، بچوں کو اچھی تعلیم دیں، جس سے آگے جا کر وہ ایک دیش کے اچھے سٹیزن بنیں۔ ماہ رمضان کے آخری جمعے پر جمعۃ الوداع کے موقع پر سٹی پولیس کی جانب سے وسیع تر بندوبست کیا گیا تھا۔ کمشنر پولیس انجنی کمار کی راست نگرانی میں انتظامات کیے گئے۔ اس موقع پر جوائنٹ کمشنر ترون جوشی، ایڈیشنل کمشنر کرائم و سٹ شیخا گوئل، ڈی سی پی ٹاسک فورس چیتنیا کمار، ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا، ڈی سی پی ٹریفک کے بابراؤ کے علاوہ ایڈیشنل ڈی سی پی غوث محی الدین و دیگر اعلیٰ عہدیدار بشمول ریپڈ ایکشن فورس کی کمپنیاں بھی موجود تھیں۔ پچھلے ایک مہینے میں جو رمضان کا ایک پاک مہینہ ہے، اس میں سب لوگ مل کر عبادت کی اور دعا مانگی، اور آج بہت خوشی کے ساتھ میں اس موقع پر میں آپ کے سب کے ساتھ یہاں کھڑا ہوں۔ ہمارے سبھی سینئر آفیسر جو کہ پچھلے ایک مہینے میں اپنے پورے ٹیم کے ساتھ آپ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے ہر دن، ہر رات کو تراویح پر، پریئر کے بعد 2 بجے سے 3 بجے
سب سے پہلے میں تہے دل سے اپنے پورے آفیسر، ہمارے جتنے ہوم گارڈ آفیسر ہیں، کانسٹیبل آفیسر ہیں، سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے کشمیر میں سینئر جرنلسٹ شجاعت بخاری کے قتل کی سخت مذمت کرتے ہوئے کہا کہ وزیراعظم نریندر مودی کشمیر کے حالات کو بہتر بنانے میں اور دہشت گردی پر قابو پانے میں ناکام ہیں، کیونکہ کھلے عام ایک جرنلسٹ کا قتل کیا جاتا ہے جبکہ حملہ کرنے والوں کو ابھی تک پولیس نے حراست میں بھی نہیں لیا۔ కోచ్ ఫ్యాక్టరీ గురించి నీకు జ్ఞాపకం రాదు, అదేవిధంగా బయ్యారంలో స్టీల్ ప్లాంట్ గురించి నీకు జ్ఞాపకం రాదు, అదేవిధంగా కాళేశ్వరాన్ని కేంద్ర ప్రభుత్వం مقدس ماہ رمضان کے جمعۃ الوداع کے موقع پر تاریخی مکہ مسجد میں ہزاروں مسلمانوں نے نماز جمعہ خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کی۔ خطبہ و امامت کے فرائض حافظ رضوان قادری نے انجام دیے۔ بعد نماز کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے زیر اہتمام جلسہ یوم القرآن منعقد ہوا۔ صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے بعد نماز جمعہ تاریخی مکہ مسجد میں منعقدہ جلسے یوم القرآن سے خطاب کرتے ہوئے مسلمانوں پر زور دیا کہ وہ رمضان المبارک کے بعد بھی مساجد کو نمازوں سے آباد رکھیں۔ انہوں نے مسلمانوں کو تلقین کی کہ وہ معاشرے کی برائیوں، شراب کا نشہ، ڈرگس اور زنا جیسی لعنتوں سے دور رہیں۔ اسد الدین اویسی نے ملک کے موجودہ حالات پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں پر جا بجا ہو رہے حملوں کے باوجود مرکزی حکومت تماشائی بنی ہوئی ہے، جس کی وہ سخت مذمت کرتے ہیں۔ جلسے یوم القرآن کے موقع پر معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری کے علاوہ مجلسی اراکین اسمبلی، اراکین بلدیہ اور سرگرم کارکنوں کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ ملا بابو اپنی دکان چمکانے نہیں آنا یہاں پہ، ملا بھاگ، اور اگر حیدرآباد میں کہیں دکھا معلوم ہوا تو پھر تیر کو اپنے ہاتھوں سے گولڈ میڈل پہنا کے دیکھ لوں گا۔ میرے بھائی یاد رکھو، یہ جادوگروں کے پاس مت جاؤ، اللہ کے ولی ہے دنیا میں، اللہ کے نیک بندے آج بھی ہیں اور رہیں گے صبح قیامت تک، خطوب اور ابدال رہیں گے جن کی دعاؤں سے اللہ قبول کر کے بارش کو نازل کرے گا، اللہ کے ولی ہیں، جاؤ ان کے پاس۔ اور کون ولی ہو سکتا؟ اسد الدین اویسی کبھی ولی نہیں ہو سکتا، ولی وہ ہے جس کو جن اس کے چہرے کو دیکھو تو تم کو اللہ یاد آ جائے، تم کو اللہ یاد۔ ان کے پاس جاؤ، بولو مولانا ذرا تکلیف میں ہوں، یہ مسائل ہیں، سفلی علم ہے مانتا ہوں، مگر نیک بندوں کے پاس جاؤ، یہ کمرشل لوگوں کے پاس ہرگز مت جائیے۔ یہ کمرشل لوگ دکانا چلا رہے، کوئی پیسے لے رہا، کوئی وہ لے رہا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں بیٹھیے، کیا اقدامات آپ کرنا چاہتے ہیں؟ پچھلے 3 سال سے آپ کی پوری پالیسی ناکام ثابت ہوئی، مگر یہ حقوق انسانی کی جو رپورٹ آئی، یو این ہیومن رائٹس کی رپورٹ کے معاملے میں ہم حکومت ہند کے ساتھ ہیں، اور ہم وزیر اعظم سے بھی بولنا چاہیں گے، مسٹر پرائم منسٹر ایکسرسائز کم کرو، اپنی صحت کا خیال چھوڑو، ہندوستان کی صحت دیکھو، ہندوستانیوں کی صحت دیکھو۔ وہ جو بارڈر پر ہمارے ہندوستانیوں کے گھر، جو 10,000 لوگ گھر چھوڑ کر چلے گئے، ان کی صحت کا کیا ہوگا؟ فوجی اڈوں پر حملے ہو رہے، ہماری فوج کی صحت کا کیا ہوگا؟ بے روزگاری بڑھتے جا رہی، بڑھتے جا رہی، بڑھتے جا رہی، آسمان کو چھو گئی، نوجوانوں کی صحت کا کیا ہوگا؟ وزیر اعظم آپ تو ہری ہری ہریالی پر چل کر خوش ہو رہے ہیں، آپ تو پتھر پر لیٹ کے یوں کر رہے ہیں، مگر یہ جو غریب، جو بھوکا ہے، جو ایک وقت کی روٹی میسر نہیں ہے، پتھر پر زندگی گزار رہا ہے، فرق یہی ہے کہ ہندوستان کا وزیر اعظم پتھر
پر ایکسرسائز کرتا اور ہندوستان کا غریب بھوکا رہ کر پتھر پر سوتا، یہی فرق ہے، یہی سب کا ساتھ سب کا وکاس ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم ہندوستان کے وزیر اعظم سے پوچھنا چاہیں گے کیا ریکارڈ ہے آپ کا، بتا ہی نہیں سکتے۔ اب رمضان کا مہینہ آیا تو آپ نے دیکھا کہ جھارکھنڈ میں مولانا اظہر الاسلام، ان کا نام مولانا اطہر الاسلام، مولانا تراویح کی نماز پڑھ کے آ رہے تھے۔ جھارکھنڈ میں بی جے پی کی حکومت ہے تو 20 لوگوں نے مولانا کو روک لیا، عالم دین ہے مولانا، روک کر مولانا کہا کہ مولانا کہاں سے آ رہے؟ بےچارے مولانا عالم دین کہے کہ بھائی تراویح کی نماز پڑھ کے ہم واپس جا رہے ہیں، تو بولے تم کو جائے سری رام بولنا پڑے گا۔ مولانا بولے کیا بات ہے، کیوں بولے ہم نہیں بولیں گے؟ تو مولانا کو اتنا مارے کہ ناک کی ہڈی ٹوٹ گئی، اندر کے دانت ٹوٹ گئے، سر پر سنا میں 18-20 ٹاکے لگے، جسم پر لٹھوں سے مار مار کر گھٹنا توڑ دیا گیا۔ جھارکھنڈ میں ہوا یہ، عالم دین کی توہین کی گئی۔ ہندوستان کے وزیر اعظم تو سب کا ساتھ سب کا وکاس کی بات کرتے ہیں، میرے بھائی بتاؤ پھر یہ ایک عالم دین کو مارا گیا مولانا اطہر الاسلام کو جھارکھنڈ میں، ہندوستان کے وزیر اعظم کیا ہے یہ؟ بتائیے کیا ہے آپ کی سرکار ہے جھارکھنڈ میں بی جے پی کی، مار مار کے مولانا کو کہ بول، یہ نہیں بولا، بولے نہیں بولوں گا، جمہوریت ہے، میں جو چاہا وہ بولوں گا، مجھے کوئی زبردستی نہیں کر سکتا، اگر تم میرے گلے پر بھی چاقو رکھ دو گے، میری گردن کو بھی کاٹ دو گے، تو میں شرکیہ کلمات نہیں بولوں گا، نہیں بولوں گا، نہیں بولوں گا، کیونکہ یہ میرا جمہوری اختیار ہے، یہ میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے، ہندوستان کا آئین، ہندوستان کا سمویدھان، ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن مجھے اس بات کی اجازت دیتا ہے، کسی کی ماں نہیں جنی مجھے تم جو چاہ رہے بلوانے کے لیے۔ ہم نہیں بولیں گے، ہم اپنی زبان بولیں گے، ہم اپنے آواز سے بولیں گے، مگر جھارکھنڈ میں ایسا ہوا۔ میرے بھائی اپنے علماؤں کی عزت کرو، یہ لوگ ہمارے علماؤں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ جنید کو مارے، پچھلے رمضان میں حافظ قرآن تھا، حافظ قرآن تھا جنید، وہ بچہ نئے کپڑے لے کر جا رہا تھا، یاد ہوگا آپ کو، حافظ قرآن تھا، یہ عالم دین ہے، ہمارے علماء پر ظلم کیا جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ بنگال میں امام رشادی کے نوجوان بچے کو مارا گیا، پیٹا گیا، جان لے لی اس کی، ہمارے علماؤں کی اولاد کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ہمارے علماؤں کی تاریخ سے آپ اور ہم واقف ہیں۔ امام احمد بن حنبل کو آپ جانتے نوجوانوں؟ نوجوانوں کیا تم جانتے امام احمد بن حنبل کو؟ نہیں معلوم، کون معلوم؟ نہیں، کل جانا ہے ذرا پکچر کو، اس کا ہیرو کا نام معلوم، لاہور بلاخت، اس کا نام کیا جانتے جی؟ یہ کہیں کہ فلم سٹار، نہ تم کو دنیا میں فائدہ، نہ آخرت میں فائدہ، نہ تمہاری روحانیت میں اضافہ، نہ تمہارے تقوی میں اضافہ، نہ تمہاری اللہ کی محبت میں اضافہ، نہ رسول کی محبت میں اضافہ۔ نام ایسے یاد کرو جو تم کو اللہ کے قریب لے کر جائے، تم میں روحانیت پیدا کرے، تم میں اللہ کا خوف پیدا کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت پیدا کرے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، ان کے استاد محترم کون تھے؟ نہیں معلوم، محلے کا اب ٹائیگر کون ہے اس کا نام معلوم۔ امام احمد بن حنبل کے استاد امام شافعی، امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے خواب دیکھا، خواب میں آپ نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آ کر فرما رہے ہیں امام شافعی سے کہ اپنے شاگرد امام احمد بن حنبل سے کہنا کہ ثابت قدم رہنا، اس پر مصیبت کی گھڑی آنے والی ہے، ثابت قدم رہنا، آقا فرما رہے۔
امام شافعی رحمت اللہ علیہ اپنے ایک شاگرد کو بھیجاتے ہیں امام احمد بن حنبل کے پاس کہ جا کر یہ خواب سنا دینا کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے تھے. وہ جا کر سناتے ہیں. اب آپ سوچئے ایمان دیکھیے ان لوگوں کا, امام احمد بن حنبل کا ایمان دیکھو آپ. امام احمد بن حنبل خوش ہو جاتے, خوشی سے جھومتے اور اپنا جسم کا کرتا نکال کر دے دیتے, یہ جا میرے پاس کچھ نہیں ہے تجھے دینے کے لیے, کرتا ہے لے لے. امام شافعی کے پاس جا کر کہتے ہیں کہ وہ بہت خوش ہوئے, امام شافعی بھی خوش ہوتے اور بولے کیا ہوا, بولے اپنے جسم کا کرتا نکال کر دیے. تو امام شافعی بولتے اس کو رات میں بھگو دو پانی میں, صبح میں اٹھ کے ہم اس کو برکت کے طور پر اس کا پانی پیں گے. اور وہ امام احمد بن حنبل جب قرآن کا مسئلہ پیدا ہوا تو امام احمد بن حنبل نے انکار کیا کہ نہیں مانا بادشاہ کی بات کو, کہا قرآن اللہ کا کلام ہے. تو بادشاہ نے ان پر ایسے کوڑے برسائے کہ مجھے مرحوم قائد سالار ملت کے الفاظ یاد آ رہے کہ اگر وہ کوڑے کسی اونٹنی پر برسائے جاتے تو اونٹنی مر جاتی. امام احمد بن حنبل نے صبر کیا میرے بھائی, اور امام بن احمد بن حنبل نے کیا کہا کہ میں حق پر ہوں اور تم دیکھنا جب میرا جنازہ نکلے گا تو حق اور باطل کا فیصلہ ہو جائے گا. علماء کرام نے لکھا کہ امام احمد بن حنبل کا جب جنازہ نکلا تو 13 لاکھ لوگ تھے, 13 لاکھ لوگ تھے, اور 20,000 اس میں سے یہودی اور عیسائی صرف اس مجمع کو دیکھ کر, اس مجمع کو دیکھ کر اسلام قبول کر لیے. اور امام احمد بن حنبل کسی کے خواب میں آئے انتقال کے بعد, آ کر اس کسی نے پوچھا کہ امام اللہ نے کیسا سلوک کیا. امام احمد بن حنبل نے فرمایا کہ اللہ نے پہلے مجھ پر موتیوں کی بارش کی, اللہ نے پہلے مجھ پر موتیوں کی بارش کی اور پھر اللہ نے کہا کہ جاؤ جنت میں جاؤ. میرے بھائی اس لیے تفسیر ابن کثیر میں اور کئی دفعہ بلکہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے بھی احیاء علوم الدین میں لکھا کہ اہل جنت ایک ہے اور اہل علم کی جنت اور ہے. اہل جنت عام لوگ ہیں, ان میں اور اہل علم کی جنت میں کتنا فاصلہ ہے, کئی منزلوں کا فاصلہ ہے, اور وہ فاصلہ 2 سٹیپ 3 سٹیپ کا نہیں, اہل جنت اور اہل علم کی جنت میں 200-300 سال کا فاصلہ ہوگا. یہ ہمارے اہل علم ہیں, ہمارے علماء ہیں جن کو آج ہمارے وطن عزیز میں نشانہ بنایا جا رہا ہے. میرے بھائی علماؤں کی حفاظت کے لیے دعا فرماتے رہو کہ اللہ ہمارے علماؤں کی حفاظت فرمائے. ڈی سی پی سینٹر زون وشوا پرشاد آئی پی ایس کی زیر قیادت سیف آباد پولیس اسٹیشن کے حدود میں مہا بھارت نگر بی جے آر نگر میں 300 پولیس اہلکاروں کے ساتھ گھر گھر تلاشی مہم انجام دی گئی, جس میں ایک ڈی سی پی ایک ایڈیشنل ڈی سی پی کے علاوہ دیگر پولیس اہلکار بھی شامل تھے. اس مہم میں 46 ٹو ویلر 7 آٹوز اور 2 کاروں کو ضبط کیا گیا جن کے دستاویزات صحیح نہیں تھے. 16 مشتبہ افراد اور 7 روڈیشٹرس کو بھی اس موقع پر حراست میں لیا گیا. وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. سائبر آباد پولیس نے مکانات سے چوری کی وارداتیں انجام دینے والے ایک سارق کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 30 لاکھ روپے مالیتی اشیاء برآمد کر لیں. ڈی سی پی مادھو پور زون کے مطابق 31 سالہ ایم چندر شیکھر متوطن ضلع اننت پور کو گرفتار کیا گیا, جو نارسنگی آر سی پورم پیٹ بشیر آباد اور دنڈیگل کے علاوہ کھمم گنٹور تروپتی و دیگر پولیس اسٹیشنوں کے حدود میں ہوئی سرقے کی وارداتوں میں ملوث بتایا گیا ہے. ملزم چندر شیکھر گوگل میپ کے ذریعے سنسان علاقوں میں واقع مکانات کو تلاش کرتا اور انہیں نشانہ بنایا کرتا تھا. ملزم کو ضبط شدہ اشیاء کے ہمراہ عدالتی تحویل میں دے دیا گیا. منجولا چندر شیکھر بول کے ایک نوٹوریس افینڈر, انٹرسٹیٹ کا افینڈر, ان کو پکڑ کے 8 کیسز کا پراپرٹی بھی ان کا پوزیشن میں ریکوری کرے تھے, جو اس کے ان کا پوزیشن میں 7 تولاس آف گولڈ اور رسٹ واچز بہت کاسٹلی کا ہے,
30 लाख वर्थ रुपीस रिस्ट वॉचेस, ये पूरा भी उनके पोजिशन में रिकवर करके आज नारसिंगी में उनको अरेस्ट बता के कोर्ट को भेजे। जो उन्होंने पहला इनके ऊपर 2009 से भी इनके ऊपर केसेस है, जो एक बार 2015 में उनको पीडी एक्ट में भी भेजा था, 2016 में रिलीज होने के बाद फिर ऑफेंसेस शुरू करें। जो ऑफेंसेस बाहर आने के बाद इतना अभी तक 8 केसेस भी करे थे, जो पूरा प्रॉपर्टी रिकवर करके उनको उनके ऊपर केसेस अरेस्ट करके रिमांड भेज रहे। जो उनका प्रीवियस हिस्ट्री देखे तो जो उन्होंने पिवट है बहुत पीने के लिए उधर खर्च करने के लिए ऑफेंसेस करते रहता, जो उन्होंने एक्चुअली वो एरिया सिलेक्शन में हमें गूगल मैप देख के गूगल मैप में आइसोलेटेड हाउसेस जो जो है वो आइसोलेटेड हाउसेस चेक कर देख के उनके चाहता उसके जो हाउसेस में भी डोर्स निकाल कर रहता, थोड़ा विंडोज पे ग्रिल्स निकाल के अंदर हैंड इंसर्ट करके निकलता, नहीं तो थोड़ा हाउस भी ब्रेक करते रहता। उसमें उन्हों बहुत बहुत दिन से उनके ऊपर नज़र है, वो देख रहे हैं आज अरेस्ट करके। अभी नारसिंगी का 3 केसेस, पेट बशीराबाद का 2 केसेस और आंध्र प्रदेश का भी एक वैजाग का और दूसरा केस तिरुमला का भी केसेस है, उसमें भी अरेस्ट बता के कोर्ट में भेज। सर प्रीवियस फिर जो उनको एलिजिबिलिटी देख वेस्ट जोन टास्क फोर्स टीम ने मकानात से सरखा करने वाले 2 भाइयों को हिरासत में लेते हुए उनके कब्जे से 1 किलो 650 ग्राम तिलाई जेवर, 80 तोले नखरवी जेवर के अलावा दीगर मसरूख अशिया जुमला मालियती 70 लाख रुपये बरामद कर लिए। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार ने मीडिया कॉन्फ्रेंस में तफसीलात बताते हुए कहा कि गिरफ्तार शुदगान में 20 साल सैयद मोहम्मद और 18 साल सैयद साहिल शामिल हैं, जो कि अपनी वालिदा सना बेगम की हिदायत पर चोरी की वारदातें अंजाम देते थे। टास्क फोर्स ने सिलसिले में मसरूखा माल खरीदने वाले नूर ज्वेलर्स वाके गुलजार हाउस के मालिक मोहम्मद नूरुद्दीन के अलावा मुजमिन की मां को भी हिरासत में ले लिया। मस्कुरा सारखीन गोलकुंडा बंजारा हिल्स आसिफ नगर लंगर हाउस और हुमायूं नगर पुलिस स्टेशन हदूद में हुई वारदातों में मुलविस हैं। हिरासत में लिए गए मुलजमीन को मजीद कार्रवाई के लिए गोलकुंडा पुलिस के हवाले किया गया। आज हैदराबाद शहर में हमारे वेस्ट जोन टास्क फोर्स की तरफ से एक नोटोरियस क्रिमिनल गैंग, जो कि पिछले 3-3.5 साल में लगभग 33 हाउस बर्गलरी हाउस थेफ्ट कमिट किए, उन लोगों को अरेस्ट किया गया। इस क्रिमिनल गैंग में सैयद मोहम्मद, जो कि एक कार डीलिंग के काम करता है और रहने वाला चंद्रायन गुट्टा का है, इसका लीडर है। इसके साथ सैयद साहिल, वो भी वहीं का रहने वाला, और एक लेडी सना बेगम, ये लोग तीनों इसके मेंबर हैं। इस पूरे डिटेक्शन वर्क में रिसीवर ऑफ स्टोलन प्रॉपर्टी, जो चोरी का सामान खरीदते हैं, उसमें एक मोहम्मद नूरुद्दीन, जिसका नूर ज्वेलर्स गुलजार हाउस चार मीनार के पास है और जो रहने वाला तालाब कट्टा का है, उसको भी अरेस्ट किया गया है। इस पूरे केस में टास्क फोर्स अभी तक जो रिकवरी हुई है, सब मिलाकर लगभग 1.65 किलोग्राम गोल्ड, 80 तुलास ऑफ सिल्वर, एक होंडा अकॉर्ड कार, बजाज पल्सर बाइक और एक बहुत एक्सपेंसिव टेलीविजन। ये पूरे क्रिमिनल गैंग की शुरुआत एक लेडी के हिस्ट्री से शुरू हुआ। ये जो लेडी है सना बेगम, जिसे नजमुनिसा के नाम से भी जाना जाता है, एसएससी पास करने के बाद काफी अर्ली एज में 11 साल की उम्र में इनकी शादी हो गई और शादी के बाद इनको 3 बच्चे हुए, जिसमें कि पहला बच्चा जो सैयद मोहम्मद है, जो इस केस का अक्यूज्ड है, और जो सबसे छोटा है सैयद साहिल, वो भी इस केस में अक्यूज्ड है। ये लोग तीनों मिलकर ये गैंग रन करते थे।
10 साल के बाद लगभग इस लेडी का डिवोर्स हुआ और डिवोर्स के बाद एक ये ऑटो ड्राइवर से शादी करने के बाद ये आरके होटल के पास शाहीन नगर चंद्रायन गुट्टा में रहती थी। ये लोग दोनों जो क्रिमिनल हैं सैयद मोहम्मद और सहील, ये 2015 मार्च के बाद से हाउस ब्रेक और बर्गलरी का काम शुरू किए। इनके काम करने का जो मोडस ऑपरेंडाई है वो है कि किसी भी इम्पोर्टेंट कॉलोनी में, वीआईपी कॉलोनी में ऐसे हाउस का सिलेक्शन करना जिसका कि किचन के तरफ से, स्टोर के तरफ से या हाउस के पीछे से आसानी से ग्रिल निकाल सकते हैं। जैसा कि आप लोगों ने देखा ये रिकवरी आइटम में स्क्रू ड्राइवर, ग्रिल कटर, वायर कटर ये सब भी बरामद हुआ है। तो इससे ये लोग पीछे का ग्रिल निकाल करके घर के अंदर घुसते थे और उसके बाद मेन डोर का अंदर से बोल्ट बंद करके, जिससे किसी भी पड़ोसी को, बाहर के लोगों को कोई डाउट नहीं हो और घर के अंदर का पूरा वैल्यूएबल सामान लेकर ये लोग। मील चौक पुलिस ने एक सहाफी की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए जजाक अल्लाह खैर फाउंडेशन के सरबरा दाऊद अली उर्फ सयाम को गिरफ्तार करते हुए उसे अदालती तहवील में दे दिया। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता रमज़ान में दाऊद अली सयाम के खिलाफ गोलकुंडा पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई गई थी और इसकी गिरफ्तारी पर सहाफ़ी नूर मोहम्मद ने उसे अपने चैनल पर कवर भी किया था। इस सिलसिले में मुखासिमत रखते हुए दाऊद अली सयाम ने 8 जून को मंडी मिरालम में सहाफ़ी नूर मोहम्मद को धमकियां दी, जिसके बाद एक तहरीरी शिकायत पर मीरचौक पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाई गई। मीरचौक पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दाऊद अली सयाम को गिरफ्तार करके उसे अदालती तहवील में दे दिया। पुलिस वाले गिरफ्तार करें, हम मेचो पुलिस गिरफ्तार करें, इसीलिए कि एक टीवी न्यूज रिपोर्टर के साथ इन्होंने बदतमीजी और एप्लीकेशन दर्ज करने से इसलिए हम एफ आई आर करके इनको गिरफ्तार करें और इनको कल समय में कोर्ट में पेश करेंगे। सर, उसका जुर्म क्या था, क्या बोल के डरा उन्होंने? वो पिछले साल में कुछ इन्होंने गलत करे सो गोलकुंडा के इसके खिलाफ में केस रजिस्टर हुआ बोल के इन्होंने टीवी ने रिपोर्टर ने कवर करें बोल के, क्यों कवर करें बोलते इनको डराए बोल के कंप्लेन था। केस उस पर खुल गए सर, अभी इमिग्रेशन में मालूम होगा, अभी तक जो है गोलकुंडा पे एक केस रजिस्टर हुआ बोल के पता चला। सर, इन्हें जॉब क्या करते? एक फाउंडेशन चला रहे बोल के मालूम हुआ, बाद में मालूम करेगी इमिग्रेशन। साइबराबाद पुलिस ने खुफल शिकनी की वारदातों में मुलविस एक सारख को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से 2 लाख रुपये मालियती अशिया बरामद कर लीं। DCP माधवपुर जोन के मुताबिक 22 साल बिकुल बनिया साकिन माधवपुर पुलिस स्टेशन हदूद में हुई 7 खुफल शिकनी की वारदातों में मुलविस पाया गया है। मुलजिम रात के अवकात में मुश्तबा हालत में घूमते हुए खुफल शुदा मकानात को निशाना बनाया करता था। गिरफ्तार शुदा मुलजिम को अदालती तहवील में दे दिया गया। ఏ నొటోరియస్ ఇంటర్స్టేట్ అఫెండర్కు మాధాపూర్ పోలీస్ అరెస్ట్ కర్కే 7 కేసెస్ కా జో కో ఎలక్ట్రానిక్ గూడ్స్ హే 5K5 టీవీస్ ఏక్ సైకిల్ అండ్ ద ఏసీస్ తినో ఏసీస్ బి రికవరీ కరే థే జో యు నో 3 సాల్ పహలే వహాన్ అస్సాం సే ఆయా యహాన్ కే యహాన్ సెక్యూరిటీ गार्ड ड्यूटी कर रहा था, जो उनको बहुत दिन से उन्होंने खर्च के लिए थोड़ा पीना वीना वो हैबिटेट भी हुआ, वो उनको खर्च के लिए उन्होंने ऑफेंस शुरू करे थे। जो सिक्योरिटी गार्ड करे सो समय में उन्होंने पूरा एरिया फिर के सर्वे करके जो प्लेसेस उनको कन्वीनियंट है, जो पुराना ऑफिसेस है, जो ऑफिसेस है कॉरपोरेट ऑफिस जैसे है, वो लोगों लॉक डाल के चले गए। इस समय में इनो एंट्री होता, इनो जो डोर फोड़ के एंट्री करके उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, जो कैमरास है, जो एसीस है,
टीवी एंड ऐसा जो जो है वो लेके जाता। इससे पहले भी एक केस में इनको कन्विक्शन भी हुआ, इनको ऊपर जो अच्छा रिवार्ड भी देते हैं बोले तो मादापुर पुलिस डीए एंड उनका टीम बहुत एफर्ट्स करके उनको पकड़ लिए। इनको अभी 7 केसेस में वो कोर्ट को भेजा। सर ये अभी भी सिक्योरिटी गार्ड का फॉर्म का सिक्योरिटी गार्ड कर रहा था उस समय में, अपने को इन्फॉर्मेशन आया तो उनको पकड़ लिया। सर ये सिक्योरिटी पहले से वो बता रहे था जो सिक्योरिटी सर्विसेस वालों को, पूरा जो सिक्योरिटी गार्ड्स डीएसओ लोगों को पूरा एंटीसीडेंट्स वेरीफाई करने के बाद उनको लेना बोल के हम भी बताया था। फिर थोड़ा केसेस में थोड़ा ऐसा भी हो रहा, उनको एंटीसीडेंट्स वेरीफाई नहीं करके भी सिक्योरिटी गार्ड ले रहा था। ऐसा पूरा उनका पूरा एंटीसीडेंट्स वेरीफाई करने के बाद जो जो आइडेंटिटी कार्ड भी देखने के बाद लेना बोल के हम भी वो लोगों को भी बता रहे उनके ऊपर जो वो कैसा सिक्योरिटी पर्सनली रख लिए नहीं तो कोस को कुछ एजेंसी वाले रखे। ईस्ट जोन पुलिस ने सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन के हदूद में वाक़े पारदीवाला शमशीरबाग में 200 पुलिस अहलकारों के साथ घर घर तलाशी मुहिम चलाई। एसीपी सुल्तान बाजार डॉक्टर चेतनिया आईपीएस के जीर ख़यादत तलाशी मुहिम अंजाम दी गई, जबकि 350 घरों की तलाशी ली गई। इस दौरान 42 बाइक्स को भी जब्त किया गया जिनके दस्तावेजात सही नहीं थे। 7 मुश्तबर अफराद को भी हिरासत में लिया गया। दोनों शहरों की ईदगाहों और मसाजिद में नमाज ईद उल फितर के लिए औकात का ऐलान किया गया है। ईदगाह मीरालम पर नमाज ईद 10 होगी, जबकि हाफिज बुखारी रिजवान कुरैशी इमामत करेंगे। इसी तरह तारीखी मक्का मस्जिद में भी नमाज ईद उल फितर 10 अदा होगी। हाफिज उस्मान नक्शबंदी नमाज ईद की इमामत करेंगे। मस्जिद यकमिनार नामपल्ली में नमाज ईद उल फितर सुबह 7 अदा होगी। हाफिज मोहम्मद फजलुर रहमान नदवी इमामत करेंगे। मस्जिद तेलंगाना स्टेट हज हाउस में नमाज ईद उल फितर 8 अदा की जाएगी। इमाम व खतीब साबिर पाशा नमाज की इमामत करेंगे। ईदगाह बिलाल हॉकी ग्राउंड मासा टैंक में नमाज ईद उल फितर 8:30 अदा होगी। मौलाना मुफ्ती तजम्मुल हुसैन इमामत करेंगे। बारिश होने की सूरत में नमाज जामा मस्जिद एसी गार्ड में अदा की जाएगी। मस्जिद ख्वाजा गुलशन महदी पट्टनम में नमाज ईद 8:30 होगी, जहां मुमताज पाशा खादरी इमामत करेंगे। मस्जिद बगदादी टेक नामपल्ली में नमाज ईद 9 अदा की जाएगी। मौलाना हाफिज बुखारी सैयद आसिम नक्शबंदी इमामत करेंगे। ईदगाह हजरत उजाले शाह वाक़े अकबर बाग में नमाज ईद 9 होगी। हाफिज बुखारी इमरान तकीउद्दीन शर्फी इमामत करेंगे। मस्जिद फातिमा राहुल कॉलोनी फेज 2 टोली चौकी में नमाज ईद 9 होगी। हाफिज अब्दुल रकीब नमाज ईद की इमामत करेंगे और खुतबा देंगे। पहाड़ी शरीफ में वाक़ दरगाह हजरत बाबा शरफुद्दीन की मस्जिद में नमाज ईद 10 होगी। खारी सैयद फरीदुद्दीन खादरी इमामत व खिताबत करेंगे। मस्जिद रहमत आलम नज़द बटन फैक्ट्री हुसैन आलम रोड में नमाज ईद 10:45 पर होगी। हाफिज बुखारी मोहम्मद मक्की खान नक्शबंदी इमामत फरमाएंगे। सऊदी अरब मुतहदा अरब इमारात के बशमुल खलीजी ममालिक में आज ईद उल फितर मनाई गई। मक्के मुकरमा मस्जिद उल हराम में नमाज ईद उल फितर का सबसे बड़ा इज्तिमा देखा गया। नमाज ईद के बाद रिखत अंगेज दुआ की गई। मस्जिद उल हराम में नमाज ईद के मौके पर रूह परवर मनाजिल देखे गए। बरतानिया फ्रांस बेल्जियम के बशमुल यूरोपी और अमरीका में भी आज ईद उल फितर मनाई गई। मस्जिद नबवी में भी ईद उल फितर की नमाज के मौके पर कसीर इज्तिमा देखा गया, जहाँ लाखों मुसलमान ने नमाज ईद अदा की। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله।
سعودی عرب کے فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سعودی عوام ملک میں برسر خدمت تارکین وطن اور عالم اسلام کے مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد دی. اپنے پیام میں شاہ سلمان نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم رمضان کے مقدس مہینے میں روزوں کی تکمیل میں کامیاب ہوئے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے اچھے اعمال اور نیکیوں کو قبول فرمائے. انہوں نے دعا کی کہ مسلمانوں کے حالات ہر جگہ بہتر ہوں. شاہ سلمان نے کہا کہ عید رواداری اور یکجہتی کا پیام لاتی ہے. اللہ مذہب اور وطن کی خاطر شہید ہونے والوں پر رحم کرے. برطانیہ کی وزیر اعظم نے بھی مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد دی ہے. تھریسا مے نے اپنے پیام میں ماہ مقدس ہم سے رخصت ہوا ہے اور آج مسلمان عید منا رہے ہیں اور مسلمانوں کی خوشیوں میں شامل ہیں. اس سے پہلے تھریسا مے کا ایک ویڈیو وائرل بھی ہوا تھا جس میں انہیں ایک دعوت افطار میں اسکارف پہنے ہوئے دیکھا گیا. أكثر من مجرد احتفال يجتمع فيه الأصدقاء والأسر والجيران، إنها فرصة للتجديد الروحي وفرصة لمساعدة أولئك الأقل حظا ولتقديم الشكر لكل ما هو جيد في الحياة، وهي فرصة. خلیجی ممالک میں عید الفطر جمعے کو جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی. دوحہ میں واقع قطر گراؤنڈ مسجد میں نماز عید الفطر کے لیے سب سے بڑا اجتماع دیکھا گیا. اس مسجد میں قطری شہریوں کے علاوہ تارکین ہند، پاک، بنگلہ دیش و دیگر نے بھی نماز عید الفطر ادا کی. مسلمانوں نے ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد بغل گیر ہو کر دی. نماز عید الفطر، خطبہ عید بھی امام کی جانب سے دیا گیا. روبی نیوز کے نمائندے عبد النعیم قیوم کے مطابق تارکین ہند میں بھی عید الفطر کو لے کر زبردست جوش و خروش دیکھا گیا. یہ ہے خطر کی سب سے بڑی مسجد جہاں پر اسلام. اتقوا اللہ تعالی واشکروه علی النعم، اشکروا اللہ علی النعم التي لا تعد ولا تحصى. من الله عليكم بالإيمان والإسلام والعقيدة الحقة والصراط المستقيم، وأطاعكم في بلد آمن ووفر لكم من إلى هذا اليوم المبارك. وفي هذا المكان المبارك تصلون عيد الفطر المبارك، صلاة عيد الفطر المبارك. عید الفطر خلیجی ممالک میں جمعہ کو زبردست جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی. سلطنت عمان کے دارالخلافہ مسقط میں بھی عید الفطر منائی گئی اور نماز عید الفطر مختلف مساجد میں ادا کی گئی. انڈین سوشل کلب سے وابستہ دکنی ونگ کے کو کنوینر محمد ذکاء اللہ کی جانب سے نماز عید کے بعد مسقط مسجد میں عید کی خصوصی ڈش شیر خورمہ پلانے کا اہتمام کیا گیا تھا. اس موقع پر دکنی ونگ کے دیگر اراکین بھی موجود تھے. آخر میں سرخیاں ایک بار پھر. سعودی عرب کے بشمول خلیجی ممالک، برطانیہ، انڈونیشیا اور دیگر ممالک میں عید الفطر روایتی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی. مسجد الحرام مکہ مکرمہ میں نماز عید الفطر کا سب سے بڑا اجتماع. وزیراعلیٰ تلنگانہ کے سی آر نے نئی دہلی میں وزیراعظم نریندر مودی سے کی ملاقات. مختلف مسائل پر ہوا تبادلہ خیال. ماہ رمضان مبارک کے بعد بھی مسلمان مساجد کو نمازوں سے آباد رکھیں. صدر مجلس رکن پارلیمان اسد الدین اویسی نے جلسے یوم القرآن سے کیا خطاب.
ویسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم کے ہاتھوں سرقے ملوث ٹولی کا پردہ کیا گیا فاش، ماں کی نگرانی میں دو بیٹوں نے کی چوریاں، کمشنر پولیس حیدرآباد کی میڈیا کانفرنس. سائبر آباد پولیس کے ہاتھوں دو بدنام زمانہ سارقین گرفتار، لاکھوں روپے مالیاتی اشیاء کی گئی برآمد، ڈی سی پی مادھوپور زون کی میڈیا کانفرنس. ناظرین، روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.